You're watching K News HD. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل. خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے. سٹی سرکل پولیس کی سماج دشمن اور سنگین جرائم میں ملوث عناصر کے خلاف دبنگ کارروائی. آئیے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے علی حسن قصوری سے. جی بالکل، ساہیوال سٹی سرکل پولیس کی سماج دشمن اور سنگین جرائم میں ملوث عناصر کے خلاف دبنگ کارروائی. ساہیوال پولیس نے کریک ڈاؤن کرتے ہوئے اندھے قتل، ہاؤس رابری اور ڈکیتی کرنے والے 5 گینگز کے 16 ملزمان سرغنہ سمیت 37 ملزمان کو گرفتار کر لیا. ساہیوال ملزمان کے قبضہ نقدی 32,81,000 روپے، 6 کاریں، 32 موٹر سائیکلز، ٹریکٹر اور موبائل فونز برآمد ہوئے. گرفتار ملزمان کے قبضے سے 16 تولے طلائی زیورات، راس بینسیں، جانور بھی برآمد ہوئے. ساہیوال سنگین جرائم میں ملوث خطرناک ملزمان سے غیر قانونی 20 پسٹل، 24 پمپ ایکشن گن، 4 رائفلز اور 9 MM پسٹل بھی برآمد کیے گئے. گرفتار ملزمان نے دوران تفشیش پنجاب کے دیگر اضلاع میں وارداتیں کرنے کا بھی اعتراف کیا. ساہیوال ملزمان سے 1,45,00,000 کی کل مالیت کا سامان برآمد کیا گیا. ملزمان سے برآمد کیے جانے والا مال مسروقہ اصل مالکان کے حوالے کیا جا رہا ہے. اس تمام تفصیلات کا اظہار ڈی پی او کیپٹن محمد علی ضیاء نے پریس بریفنگ میں کیا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں میں آج آپ کو بتاتا چلوں کہ اسی سال جنوری اور فروری میں کچھ آرگنائز گینگ نے یہاں پہ ساہیوال ڈسٹرکٹ میں سٹی ایریا میں کچھ وارداتیں کی، جس میں دکانوں کی وارداتیں اور گھروں کی رابریز بھی شامل تھیں. ڈیکوائٹی رابری ود مرڈر جیسی سنگین واردات بھی ان مجرمان نے کی. ساہیوال پولیس کے تمام افسران نے انتہائی ان تک محنت سے کام کرتے ہوئے اور ٹیکنیکل ذرائع کو بھی سامنے زیر استعمال لاتے ہوئے جو ہے تقریباً 5 گینگز کے 37 ملزمان گرفتار کر لیے ہیں، جن سے کوئی ہمارے 58 ہینیس نیچر کے مقدمات ٹریس ہو گئے ہیں اور گاڑیاں، جولری اور باقی کیش ملا کر 1,45,00,000 کی ریکوری جو ہے آج ان کے مالکان کے حوالے کی جا رہی ہے. اور اس میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ 16 ملزمان ایسے بھی ہیں جنہوں نے پنجاب میں مختلف ضلعوں میں وارداتیں کیں. بین الاقوامی قسم کے ملزمان ہیں یہ، اور ان ملزمان کا تعلق پنجاب کے مختلف شہروں سے ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ بہت سارے ہینس واردات ہیں جو آج وہ ہمارے ٹریس ہو چکی ہیں اور ملزمان ہماری گرفت میں ہیں.